أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله العظيم. الحمدللہ آج کی اس مبارک نشست کا آغاز باقاعدہ تلاوت کلام الرحمن سے سورہ رحمان شریف کی ثنائے مبارکہ میں نے پڑھ لینے کا شرف حاصل کیا. اللہ سے دعا ہے میرا پڑھنا آپ سب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اس کی برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے. دعا پروڈکشن کی جانب سے یہ اہتمام کیا گیا ہے لاک ڈاؤن کی صورت میں جو مجموعی صورتحال ہے اس وقت پورے عالم اسلام میں, پاکستان میں, دنیا کے دیگر ممالک کے اندر لاک ڈاؤن ہے, تو اس سلسلے کو دیکھتے ہوئے ہمارے روح رواں دعا پروڈکشن کے خرم بھائی نے, خرم شیخ صاحب نے یہ اہتمام کیا ہے. اللہ تعالیٰ دارین کی برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے, دیکھنے والوں سننے والوں کو اللہ تعالیٰ خوب برکتیں عطا فرمائے. ہم شریف کی طرف چلتے ہیں, لکھتے ہیں, فرماتے ہیں, رب کا ذکر جو ہے وہ دلوں کا سکون اور چین ہے. قرآن کی آیت ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, بے شک اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو چین حاصل ہوتا ہے. آئیے آپ سب میرے ساتھ شامل حال ہو جائیں. قلب کو اس کی رویت کی ہے آرزو جس کا جلوہ عالم میں ہر چار سو, بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانو, بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانو. عرش پر ہے مگر عرش کو جو سجو اللہ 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 اللہ. یہ زمین جب نہ تھی آسمان جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے جہاں جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق
بھی کسی پر آیا جب نہ تھا جب نہ تھا کچھ یہاں جب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو اللہ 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 عرش و فرش و زمان و جہت اے خدا جس طرف دیکھتا ہوں ہے جلوہ تیرا ذرے ذرے کی آنکھوں میں تو ہی ضیا ذرے ذرے کی آنکھوں میں تو ہی ضیا قطرے قطرے کو ہے قطرے قطرے کو ہے تیری ہی جستجو اللہ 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 خواب نوری میں آئے جو نور خدا آئے نور ہو ظلمت قدا جگمگا اٹھے دل چہرہ ہو پرزیا جگمگا اٹھے دل چہرہ ہو پرزیا نوریوں کی طرح نوریوں کی طرح شکل ہو ذکر ہو اللہ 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 جل جلالہ وجل شانہ وجل ذکرہ حمد رب جلیل اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے آئیے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے ساتھ حاضر کر رہا ہوں اعلی حضرت مجدد دین و ملت آقا نعمت پروانہ شمع رسالت شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کا لکھا ہوا معروف مقبول کلام اعلی حضرت لکھتے ہیں لم جاتی نظیروں کا فی مثلِ تو نہ شد پیدا جانا جگرا جی کو تاج دو رے سے سو ہے تجھ کو شہ البحر ولا والموج طغى من بك سطوفا هوش ربا من بك سطوفا هوش ربا سخا
اے گیسوئے پاک عبر کرم، اے گیسوئے پاک عبر کرم، روح فدا کا فزد ہر کا، یک شولا جگر پر زن شقا، یک شولا جگر پر زن شقا، مورا تن بس خامائے خام نوائے رضا، نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا، نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ پاک، اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد معزن الجود والکرم و علیہ و بارک وسلم۔ ایک اور کلام پیش کر رہا ہوں، اعلی حضرت مجدد دین ملت کا ہی لکھا ہوا کلام ہے۔ اعلی حضرت فرماتے ہیں، اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، کہ نور باری حجاب ہے، زمانہ تاریک ہو رہا ہے،
کہ مہر کب سے نقاب ہے وہ گل جن سے گلاب گلشن دیکھے بل یہ دیکھے گلشن گلاب میں اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ ماری حجاب میں زمانہ تاریخ ہو رہا ہے کہ مہر کب سے کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ بھرے خزانے بتاؤ اے مفلسوں کہ پھر کیوں اضطراب میں ہے بتاؤ اے مفلسوں کہ پھر کیوں تمہارا دل اضطراب میں ہے کریم اپنے صدقہ لئیم بے قدر کو نہ شرما تو رضا سے حساب لینا رضا بھی کوئی حساب میں رضا بھی کوئی حساب دے ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری الحمدللہ آپ ہمارے ساتھ ہیں اس نشست میں جو کہ دعا پروڈکشن کے اشتراک سے یہ بزم سجائی گئی ہے آپ دیکھ رہے ہیں تلاوت سے آپ میرے ساتھ ہیں ہم شریف ہوئی اعلیٰ حضرت کے کلاموں کے چیدہ چیدہ اشعار میں نے پیش کرنے کے ساتھ حاصل کی اب نبیوں کے امام کا ذکر ہوا اب اولیاء کے امام کی طرف چلتے ہیں اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اس کاوش کو اس سید جمیلہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس ذکر کی برکت سے مجموعی صورتحال جو پاکستان میں پوری دنیا میں عالم اسلام میں جہاں جہاں بھی کرونا وائرس ہے اللہ تعالیٰ اس سے ہم سب کو محفوظ و مامون فرمائے جو اس بیماری میں مبتلا ہوئے اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ اس ذکر کی برکت سے ہم سب کو محفوظ فرمائے ہم سب کو برکت عطا فرمائے آئیے حضور غوث اعظم کی شان میں منقبت اعلی حضرت لکھتے ہیں فرماتے ہیں غوث اعظم بمن بے سر و سامان مدد
دے قبلہ دی مدد کا مہرا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم مہرا تیرا اس نشانی کے جو سگے ہیں مارے جاتے حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا تجھ سے ہے در در سے ہے سگ نظر میں رفیع چل کھانا سنا خانو میں چہرا تیرا آہا کیا صلی علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد طب القلوب و دوائها و عافیت الابدان و شفائها و نور الابصار و ضیائها صلاة و سلام علیک رسول اللہ اللہم انت السلام و منک السلام و الیک ارجع السلام حینا ربنا بالسلام و ادخلنا الجنة دار السلام تبارک ربنا و تعالیت یا ذی الجلال والاکرام اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا دافي البلايات اللهم يا مسبب الأسباب مولا کریم اپنی بارگاہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوا تیرا ذکر ہوا تلاوت کلام الرحمن کیا گیا مولا کریم ہمارے پڑھنے میں بیٹھنے میں سننے میں ادبن بے ادبن غلطی کوتاہی اگر ہو گئی مولا اپنے رحم و کرم سے معاف فرما مولا کریم اس کا ثواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہم ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور کے صدقے و طفیل تمام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اولیاء کرام مشائخ عظام تمام سلاسل کے بزرگان دین کی بارگاہ میں فردن فردن پیش کرتے ہیں قبول فرما بغداد کے دولہ حضور غوث آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں اس کا احسال پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا کریم اس کی ذکر کی برکتیں ہم سب کو عطا فرما دیکھنے والوں کو سننے والے ناظرین کو سب کو عطا فرما پورا عالم اسلام پر کرم فرما مولا کریم خصوصاً خصوص ہم سب کو یہ مجموعی صورتحال کرونا وائرس ہے مولا اس سے ہم سب کو محفوظ فرما ہمیں ہمارے گھر والوں کو محفوظ فرما جہاں جہاں اس وائرس سے لوگ بیمار ہیں مولا ان کو صحت عطا فرما مولا کریم اس ذکر کی برکت سے مولا ہم پر آنے والی افعیات بلایا سے محفوظ فرما اس دعا کو اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل چاہے مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں قدسیوں کے لب سے عامی ربنا کا ساتھ ہو یا الہی جب رضا خواب گران سر اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا بیٹھے جو در پاک پیمبر کے حضور ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین
آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.